فرما. روشنی کے ایڈیٹر سلمان خان سر سے میں گزارش کروں گا سنت نگر سنت کبیر نگر بستی کے آپ یہاں تشریف لائیں, تلاوت کلام پاک کا نظارہ پیش کریں کہ میری روح کا سلسلہ ہے خدا کے کلام سے, میں میری روح کا سلسلہ ہے محفل کی ابتدا ہے کلام مجید سے, رحمت کے پھول برسیں گے ذکر صحیح سے. محترم سلمان صاحب تلاوت کلام پاک کا نظارہ پیش کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانیک هو الابتر صدق اللہ العظیم.